نعيم. أنا أستخدم هذا قابل نعيم. يونهي. طرف سؤال اور ایک طرف اولاد اور یہ فیصلہ آپ کو ابھی کرنا ہوگا اولاد چاہیے یا سہاگ یہ بدنصیب آپ سے دنیا شہنشاہ کہتی ہے اپنے روٹھوں کے بیٹے کو منانے آیا ہے کچھ بھی کہو کچھ بھی کرو مجھے راج کمار چاہیے اپنا راج کمار اگر ایسا نہ ہوا تو سلیم تجھے مرنے نہیں دے گا اور ہم منار کلی تجھے جینے نہیں دیں گے.